ثم الصلاة والسلام على الذي جعلته نبيا في الأول إيجاد الكون والمكان ثم غبسته ألف عام في بحور العلم والبرهان بالخصوص على سيدنا ومولانا وصاحب العصر والزمان اللهم صل على محمد وآل محمد صلوات الله على محبهم ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. قال الله تبارك في كتابه المجيد والفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله الصلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. نعرہ تکبیر. پنجتن کے خالق کا نام بہت بلند ہے، بلند آواز سے نعرہ تکبیر. نعرہ تکبیر. اللہ اکبر کس طرح ان تک پہنچے جو پریشان ہو جاتے ہیں آپ سے یا علی سن کر. یک زبان نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت، حسینیت، یزیدیت، یزیدیت، خاندادہ تطہیر پر بلندر صلوات. قبلہ اجازت ہے. بسم اللہ. آپ کے اور میرے پانچویں امام حضرت امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں اللہم صل علی محمد وآل محمد. ڈاکٹر صاحب مولا فرماتے ہیں کہ اگر کوئی ہمارے چاہنے والا، بسم اللہ، اگر کوئی ہمارے چاہنے والا صدق دل سے، اگر ہم محمد و آل محمد کی محب رکھنے والا صدق سچے دل سے ایک مرتبہ ہم پر درود پڑھے اور درود پڑھنے کے بعد 400 سال تک چپ رہے. اب جو بول رہے ہیں مولا آپ کو سلام کریں. جب ایک مرتبہ صدق دل سے درود پڑھے ہم پر اور پھر 400 سال تک چپ رہے، 400 سال کے بعد پھر درود پڑھے. یا درود نہیں پڑھنا کہ اگر ناستے صحیح تو میں پھر نہیں بیٹھا. 400 سال تک چپ رہے پھر درود پڑھے. ملائکہ کہتے ہیں بندہ خدا روک تو صحیح، ابھی پچھلا ثواب نہیں آگے بڑھ رہا. جیو مولا آپ کو زندگی دے، آپ میرا ساتھ دیتے ہیں. مولا آپ کی معرفت میں اضافہ کرے. توجہ ہے سامعین کرام، یہ کر 400 سال تک چپ رہے پھر پڑھے. فرشتے کہتے ہیں رک تو صحیح. قبلہ آپ کی اور میری بات نہیں کہ ہم تھک جاتے ہیں. قرآن شاہی قرآن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کچھ فرشتے ایسے ہیں جو شروع سے لے کر قیامت تک حالت رکوع میں اس کی تسبیح کر رہے ہیں. ماشاءاللہ. توجہ تھوڑا سا بیدار ہو. حالت رکوع میں کچھ حالت سجدہ میں، کچھ حالت قنوت میں، شروع سے لے کے تب سے لے کے جب تک پتہ نہیں کب تک. توجہ تھوڑا سا رکوع میں ہے، تھکتے نہیں. اور کچھ فرشتے مومنین کی مدد کے لیے مامور ہیں اور کچھ فرشتے کرامن کاتبین کی شکل
किसी ने पूछा मौला कोई अमल बताइए, कोई वजीफा बताइए, कोई मुजर्रब वजीफा। मेरे चौथे इमाम फरमाते हैं सुन, तू चाहता है कि तू कोई ऐसा अमल मुझे बताऊं कि गुनाह लिखने वाला गुनाह मिटाना शुरू हो जाए, सवाब लिखने वाला सवाब लिखना। मिलके सब मिलके मिटाने वाला डॉक्टर साहब मिटाने लग गए, तारीख भाई लिखने वाला लिखने लग गए। आपकी समातों को सलाम, आपने मेरा साथ दिया। लेकिन लम्हा फिक्रिया है यार भाई, बाबा जी एक काम मुझे एक वक्त से एक काम होता। अब मुझे आप कहें तो किबला पानी पी लें, अब साथ कहीं दूध भी पी लें। कई होते हैं बहुत ही हड्डराम होते हैं, कईयों को हलाल हराम का पता नहीं चलता, उनके मिजाज ही दूसरों का हक खाना होता है। अब तो मुख्तलिफ चीजें हैं, हम जैसे लोग हमने पानी पी लिया, ऊपर से दूध पी लिया, हमारा तो निजाम खराब है। एक बार में काम हो सकता है कि पानी पी लिया तो छोड़ के खैर नहीं यार मेहरबानी आप ले आए दूध तो मार दो मुझे, या अभी पीना है। एक बार वक्त में एक काम हो सकता है, या तो वो गुनाह लिख सकता है या वो नेकियां लिख सकता है। और कह कौन रहा है जो खुद इबादतों की जीनत है, जो खुद इबादतों की जीनत है, वो कह रहा है एक ऐसा अमल दो गुनाह लिखने वाला गुनाह मिटाए, रुके नहीं, लिखे नहीं, लिखे हुए मिटाए, सवाब लिखने वाला लिखे। कहा मौला हम तो वैसे ही बड़ी आसानियां ढूंढते हैं, हम पे करम की बारिश हो जाए। मौला वो अमल कौन से? मेरे मौला सैयद सज्जाद फरमाते अगर तू चाहता है कि गुनाह लिखने वाला गुनाह मिटाना शुरू हो जाए, सवाब लिखने वाला सवाब लिखता चला जाए, एक मर्तबा सच्चे दिल से मेरी दादी ज़हरा के कातिलों पर अगर इन चेहरों पर कोई परेशानी आए तो सिवाय गम हुसैन की कोई परेशानी अब मैं कल भी गुजारिश कर चुका हूं, परेशानियां इतनी होती हैं कि इतना सा वक्त भी इनको हजम नहीं होता, लेकिन फिर हमें किसने कहना हम तो वो हैं कि जो जंगल में भी मंगल करते, हमसे बच के रहना, अच्छी उम्मीद न रखना। जो अली का चाहने वाला होता है वो सदका खैरात देता रहता है। अब तेरी मर्जी, तुझे बचे ना दुरूद की अजमत है। इसीलिए मैं बता रहा था कि आज दुरूद पढ़ देना चाहिए, क्योंकि अगर पढ़ना चाहिए कि दुरूद ही ऐसी ताकत है कि जिसमें दुरूद एक ऐसी इबादत और ताकत और रियाजत है कि जिसमें खुद अल्लाह तुम्हारे साथ मिलकर इन पर दुरूद भेजता है। इससे अजीम इबादत कोई और नहीं हो सकती। तो सामीन कादर में कल गुजारिश कर रहा था कि मौला कायनात की इज्जतों, अजमतों, जमाल कमालात के पहलुओं को अगर हम देखें तो हमें एक ज़िंदगी के अच्छे अच्छे नमूने मिलते, हम जिंदगी अच्छी तरीके से गुजार सकते हैं। जी जैसा उस अली की जिंदगी के पहलुओं से पहले अली की मार्फत होनी चाहिए।
اب علی کی معرفت سے پہلے علی کے جان پہچان ہونی چاہیے، رشتے داروں کا پتہ ہونا چاہیے. تو جو ہے کچھ رشتے بھی تو ہیں. میں نوجوانوں سے بات کروں، مولا آپ کی جوانیاں سلامت رکھے، آپ تھوڑا سا میرے ساتھ بیدار ہوئیے. اب ایک طریقہ کار ہوتا ہے، ہر ایک کام کی، ہر ایک منزل کی ایک طریقہ کار ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے، میں نے چھوٹی سی آیت مکمل نہیں پڑھی، چند لفظ پڑھے کیونکہ بات دامن وقت کی گنجائش. اللہ اپنے حبیب کا قرآن میں تعارف کروا رہا ہے. اللہ نے اپنی حبیب کی تعارف کو قرآن کے ذریعے سے بھیجا، اور اللہ نے اپنے حبیب کی بیٹی کی تعریف کو محمد کی زبان سے بھیجا. اللہ کی تعریف و عظمت کیا، سبحان اللہ. سارے مل کے آنکھوں سبحان اللہ. ایک بار مل کے سارے آنکھوں سبحان اللہ. ہم بھی سبحان اللہ کہتے ہیں. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. فاطمہ کو میں اس بحث میں نہیں جا رہا کہ کتنی بیٹیاں، وہ بحث میں فاطمہ کو اس سے بڑھ کر تجھے یقین ہی نہیں آتا کہ اس بی بی کی عظمت کیا ہوگی کہ جس کے احترام میں رسالت کھڑی ہو جائے. نہیں، جملوں کو بدلوں. فاطمہ کون ہے؟ راضیہ بھی ہے، صافیہ بھی ہے، مرضیہ بھی ہے، طاہرہ بھی ہے. عصمت کے درجوں پر نہیں، عصمت کی ملکہ ہے. کہ آپ کے گریڈ ہوتے ہوں گے، میں فلاں گریڈ کا، فلاں گریڈ کا. اب چیف کا گریڈ کیا کہیں گے آپ؟ نام ہی کافی ہے. یہ ملکہ عصمت ہے. میں نے کہا کہ وہ بی بی اس کی عظمت میں اس سے بڑی فضیلت کیا ہو جو سید الانبیاء ہو، جو آدم کا بھی نبی ہو، موسیٰ کا بھی نبی ہو، عیسیٰ کا بھی نبی ہو، لوط کا بھی نبی ہو، یوسف کا بھی نبی ہو، ابراہیم کا بھی نبی ہو. وہ نبی جس بی بی کے اندر داخل ہونے سے کھڑا ہو جائے، کھڑا ہو جائے. نہیں سمجھ آئی؟ جملوں کو بدلوں، دیکھنا میری طرف. اب سید الرسول میزان دکھانے لگا ہوں. جو اس ترازو کو جن لوگوں نے دیکھا ہوا ہو وہ میرے ساتھ ضرور دیں گے. اکثر ہم کوئی چیز لیتے تھے، ایک سائیکل پہ کوئی چیز بیچنے والا آیا، اس کے ہاتھ پہ ترازو ہوتا تھا. ایک یہ پلڑا، ایک یہ پلڑا. عظمت سیدہ سنو، ایک یہ پلڑا، ایک یہ پلڑا. اس پلڑے پر رسالت رکھو، اس پلڑے پر بس سیدہ رکھو. آپ جو سید الرسول بیٹھے ہیں، سیدہ آئی، رسالت اور سیدہ کا وزن کیا تھا؟ سیدہ اتنی وزنی نکلی، رسالت کا پلڑا اوپر. علی حق، علی حق، علی حق، علی حق. توجہ ہے صاحبان قدر کی. آپ کو مولا سلامت رکھے، آپ کی سماعتوں کو مولا اور پر نور کرے. آپ کی سماعتوں میں سوائے حق کے علاوہ کچھ آئے. توجہ ہے صاحبان. یہ وہ بی بی، بلکہ اس بی بی کی عظمت میں علامہ اظہر حسن زیدی صاحب آل اللہ مقامہ کہتے ہیں
सैयद कहते हैं, सैयद ज़्यादा था, कहता था फातिमा की अज़मत के लिए क्या कहूँ, बस इतना कह सकता हूँ, मोहम्मद के हाथ की हथेली में तकदीर की लकीर को फातिमा ज़हरा। मिलके सारे अज़मत सैयदा हम ना बयान कर सकते हैं, ना तो सुन सकता है। हाँ, हम हिम्मत करें, तुझ में हिम्मत नहीं। सैयदा की अज़मत में एक छोटी सी बात आपकी वाक़या गुज़ारिश करता हूँ। सैयदुर रसूल इसी तरह मस्जिद नबी में बैठे थे, सहाबी रिज़वानुल्लाह अजमाइन तशरीफ फरमा थे। भाई जो मजलिस में बैठे, खुदा का वास्ता थोड़ा सा वक्त होता है चेहरे की आपकी नजरों को मुझे देखना, मैं मजबूर हूँ, वजाहत कर नहीं सकता। आप इशारा भी ना समझे तो फिर मेरे तो पेट में दर्द होगी। तवज्जो साहिबान, सैयदुर रसूल मस्जिद नबी में बैठे, सहाबी किराम बैठे। सैयदुर रसूल ने पूछा कि औरत की कोई अजीम बात, औरत की कोई अजीम सिफ्त क्या है? तो औरत की खास सिफ्त क्या है? औरत को कैसा होना चाहिए? तू बता। पहले ने कहा कि ये होनी चाहिए, तू बता। किबला एक बात की तारीफ वही कर सकता है जो उसका कदरदान है। इन्हें क्या पता औरत की अज़मत क्या होती है? तू बता, तू बता, तू बता। अब बारी बारी मस्जिद नबी में सब सहाबी बता रहे हैं। सुलेमान फारसी जो ईमान के 10वें दर्जे पर फाइज था, शादी ताले बिल्ला में सबक सुना रहे, छोड़ के दे कह दे शाबाश। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मेरे बच्चे सुन रहे हैं बात। एक वो जो यहां से शुरू हो रहे थे, वो इधर बैठा था जो ईमान के 10वें दर्जे पर फाइज था। अब उसने देखा बारी चल रही है, मेरी बारी भी आएगी। चुपके से उठा, खुदा के लिए थोड़ा सा चुपके से, बाबा ने चुपके से उठा, उठकर उस दरवाजे पर गया जिस दरवाजे पर सैयदुल मुरसलीन मोहम्मद मुस्तफा मोहम्मद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 महीने तक आयत तत्हीर की तिलावत करते रहे। सैयदा के दर पर 10वें दर्जे ईमान वाला सलमान जा पहुंचा, दस्तक दी। दरवाजा खुला, अंदर से सैयदा ने कहा, चाचा आप मुझसे पूछने आए हो? बताइए औरत की खास सिफ्त क्या है? 10वें दर्जे वाले सलमान ने सुना, चुप हुआ, बैठ गया। तवज्जो, बारी चल रही थी, यहां तक पहुंची जैसे ही सलमान की बारी का सलमान सैयदुल रसूल का सलमान खड़ा हो, औरत की कोई खास सिफ्त बता दे, औरत को कैसा होना चाहिए। एक बात समझा लूं,
اگر میں کوئی بات کسی بچے سے پوچھوں مجھے اس بات میں شک ہوگا کہ شاید نماز میں ایسے نہیں ہے. بیٹا میں نماز کے متعلق کوئی تاریخ بھری مسئلہ ہو جائے میں اس بچے سے پوچھوں بھلے ہی سے آتا ہوں شک ہوگا کہ شاید ہی کہیں غلطی نہ کرے. اب جو محراب مسجد کے آیت اللہ مولانا سے پوچھ کر آئے جو فقہ کا مجتہد ہو اسے ڈاؤٹ ہو آپ نے جملہ ہی نہیں لیا آپ نے فکرہ لیا ہی نہیں. جو فقہ کا مجتہد ہو اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہوگا. سلیمان کی باری ہے. سلیمان بتا کیا خاصیت صرف ہے. سلیمان بڑے فخر سے کھڑے کہا یا رسول اللہ بہترین عورت وہ ہے کہ جسے کسی نامحرم نے نہ دیکھا ہو. بہترین عورت وہ ہے. بات پوری بتائی آپ نے واہ کی ہائے آپ کی عظمتوں کا سلام آپ سیدہ پر قربان ہونے والے لوگ ہیں. اب جو کہا سلمان نے کہ سب یا رسول اللہ بہترین عورت وہ ہے کہ جس نے نہ کسی نامحرم کو دیکھا ہو. سید رسول کا بس کہا نہیں یا رسول اللہ اس سے بہترین افضل عورت وہ ہے کہ جس نے نہ کسی نامحرم کو دیکھا ہو اور نہ اس نے کسی نامحرم کو دیکھا ہو. سید رسول سلمان ساتھ سچ بتا کس نے بتایا پوچھ کر آیا ہے. سلمان پوچھ کر ہاں یا رسول اللہ پوچھ کر آیا. سلمان سے جب رسول نے پوچھا رسول نے کہا سلمان اگر کوئی مجھ محمد سے پوچھتا میں بھی یہی آپ تھک گئے. کوئی مجھ محمد سے بھی پوچھتا سلمان تمہیں یہی جواب دیتا. تو پتہ یہ چلا جو سلمان ایمان کے 10ویں درجے پر فائز ہو اسے بھی تیرے سیدہ کی ضرورت ہوتی ہے. تو 2% کا مولوی تیرا وضو صحیح نہیں نماز مجھے آتی نہیں صدقہ آجے چھوڑتا نہیں تو سیدہ کی عظمت کو کیا پہچانے. تو جیسے بس آج آپ نے جس انداز سے سیدہ عظمت کو سنا اسی سیدہ کے خاندان کا ایک ایسا فرد ہے کہ جسے آپ رونے کے لیے اکٹھا ملک نیال سے مہدی صاحب مولا کے مشہور و معروف مدافع اور سیدہ کا ان پر ترس ہے. سیدہ کا خاص کرم ہے کہ یہ ایک ایسا ملنگ ذاکر ہے کہ ہر آنکھ کو نم کر دیتا ہے. میں ان کو گواہ بنا کر 2 جملے میں بھی مصائب کے کہتوں جی چاہتا ہے آج مسلم کا پرسا لاہور والی بی بی کو دیا جائے. بی بی تیرے مسلم کا بڑا ارمان اجرکم من زہرا سیدہ ان آنکھوں پر رحم فرمائے. عزادارو 2 محرم کو یہ قافلہ کربلا پہنچا. میں نے کل ایک جملہ